तलबा, कैसे हैं आप सब। हमने पहले पढ़ा फेल माजी की अक़साम। अब हम पढ़ेंगे मुकालमा कि मुकालमा किसे कहते हैं और मुकालमा हम कैसे लिखते हैं। हम पढ़ेंगे मुकालमा दो या दो से ज़्यादा आदमियों की बातचीत, बाहमी बातचीत को कहते हैं। देखिए, आपस में जो बातचीत हम करते हैं इसे हम कहते हैं मुकालमा। इस बातचीत या गुफ्तगू के कई पहलू होते हैं। इसी गुफ्तगू से हम एक दूसरे तक अपने दिल की बात पहुंचाते हैं और एक दूसरे के ख्यालात से आगाह होते हैं। जब हम बातचीत करते हैं तो हमें एक दूसरे के बारे में पता चलता है कि इस बंदे के ख्यालात कैसे हैं, इसकी सोच कैसी है, एक दूसरे को पहचानने में हमें मौका मिलता है। तो मुकालमा ज़ुबानी भी होता है और तहरीरी भी। मुकालमा हम बातचीत के ज़रिए भी कर सकते हैं और लिख के भी कर सकते हैं कि ख़त लिख के भेजा, उसका जवाब आया, आपस में हमने अपने अपने ख्यालात का इज़हार ख्याल किया। इसी से एक दूसरे के जौहर और किरदार का पता चलता है और किसी किरदार की शख्सियत खुलकर सामने आती है। यही मुकालमात, ड्रामा, नावल और अफसाने इन्हीं हैं। इन्हीं की कामयाबी से नावल, अफसाना और फिल्म वगैरह की कामयाबी की शोहरत है और इन्हीं से हम एक दूसरे की कदर कीमत का अंदाज़ा करते हैं। देखिए, जो ड्रामे लिखे जाते हैं, ड्रामों में, नावल में, अफसानों में, वो सारे डायलॉग हैं, डायलॉग्स को कहते हैं। अब वो जो अदाकार होते हैं वो मुकालमे याद करते हैं, उसके मुताबिक एक्टिंग करते हैं। तो मुकालमे जब लिखते हुए इस बात का ख्याल रखा जाता है कि साथ साथ उसमें एक्शन भी लिखा होता है कि ये बात अदाकार ने किस तरह एक्ट करना है। वैसे हम अगर हम बातचीत करें तो हम सिंपल आराम से बात कर ले, लेकिन अगर हम एक्ट करना होता है तो उसमें हमने एक्शन लिखना होता है। फिर है मुकालमा एक फितरी बातचीत भी है और मसनूई गुफ्तगू भी। यानी फितरी बात हम रूटीन में करते हैं या मसनूई तौर पर हम कर सकते हैं। बहरहाल मसनूई मुकालमे में भी फितरत का लिहाज रखना पड़ता है। ऐसे ड्रामे वगैरह होते हैं, मसनूई होते हैं वो, यानी हकीकत तो नहीं, हकीकत में उनके साथ वैसा नहीं होता, अदाकारों ने अपने ऊपर वैसा रूप धारा हुआ होता है। रोज़मर्रा बोलचाल और लबो लहजा के साथ इशारात एक अच्छे मुकालमे की जान है। यानी उसमें मुहावरे का इस्तेमाल किया जाए और लबो लहजे के साथ बातचीत, इशारात के ऐसे हाथ उठाया, बैठ के बात की, खड़े होकर बात की, तो ये मुकालमे को मजीद अच्छा कर देते हैं। उलझाव और तकल्लुफाना गुफ्तगू मुकालमे को बेमज़ा कर देती है। यानी बहुत ज़्यादा आप बड़ी बड़ी बातें करें, मुश्किल बातें करें, यानी पढ़ने वाले को समझ ही मुकालमे को बेमज़ा कर देती है। ख्याल रखना चाहिए गुफ्तगू शराफत तहजीब के दायरे से बाहर कदम ना रखे, लेकिन अब बेतकल्लुफी में इस बात का ख्याल रखना है कि वो बात तहजीब के दायरे में की जाए, इसमें कोई बदतमीजी ना शामिल की जाए। मुखातिब के मर्तबे और दर्जे का ख्याल रखा जाए और जिससे आप बात कर रहे हैं उसकी उम्र और उसका मर्तबा देख के बात की जाए। छोटे से बात कर रहे हैं, दोस्त से बात कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो इस बात का ख्याल रखा जाता है लिखते हुए और बोलते हुए। ज़रूरत के मुताबिक इशारात के साथ आवाज़ की सख्ती, उतार चढ़ाव भी जेर नज़र रहना चाहिए और इसके मुताबिक इशारात को तो कम कर रहे, उसके साथ बोलते हुए कोई नरम बात कर रहे हैं, गुस्से वाली बात करें, लहजे में बात करें, बात का उतार चढ़ाव उसको भी देखना चाहिए। गुफ्तगू का अंदाज ऐसा होना चाहिए कि बात खुद निकलती आए। एक ही बात बार बार दोहराने से गुफ्तगू में फीकापन पैदा हो जाता है। यानी एक ही बात को बार बार दोहराएंगे तो गुफ्तगू करने मज़ा नहीं आता। ज़ुबान का रोज़मर्रा के मुताबिक होना ज़रूरी है। रोज़मर्रा जो हम डेली रूटीन में ज़ुबान जिस कदर रोज़मर्रा के मुताबिक होगी उतनी ही मौसर होगी। मौसर मीन कि उसका लोगों को असर होगा, समझ आएगी लोगों को। मुकालमात हम देखते हैं। पहले मैं आपको एक मुकालमा दिखाती हूँ। दुकानदार और ख़रीदार के दरमियान कैसे बातचीत हो रही है। खरीदार, और ये जो निशान है ये हमने लगाना होता है मुकालमे में लाजमी तौर पर। इसे हम कहते हैं तसलसल। इसको हमने क्या कहते हैं, तसलसल। तो हमने ये लगाना होता है इसके अंदर बात को बयान करने के लिए। अब हम पढ़ेंगे मुकालमा, या इसको हम कहते हैं राब्ता। इसको हम राब्ता भी कहते हैं,
کہ آپ نے رابطہ پیدا کرنا کہ یہ بات جو کی کس کے ساتھ تعلق رکھتی ہے. تو خریدار السلام علیکم، خریدار آیا دکان پر، اس نے سلام کیا. دکاندار وعلیکم السلام، آئیے تشریف لائیے. خریدار آپ کی دکان میں رومال بھی ہوں گے؟ دکاندار رومال ہی نہیں، جرابیں، بنیانیں، چھتریاں، سبھی کچھ ہے. دکاندار اپنے بارے میں بتا رہا ہے کہ میری دکان میں سب کچھ موجود ہے. خریدار رومال دکھائیے، کوئی سستا سا سوتی ہو. دکاندار یہ دیکھیے رومال، نہایت نفیس اور نرم. خریدار آپ نے جرابوں کا ذکر کیا تھا، وہ بھی دکھائیے. یعنی آپ نے بات کو کرتے ہوئے اتار چڑھاؤ کا خیال رکھنا ہے کہ جو دکاندار کیسے بات کر رہا ہے، خریدار کیسے بات کر رہا ہے. دکاندار رومال کے متعلق کیا فیصلہ ہے، کتنے پیش کروں؟ خریدار جرابیں دکھائیے، رومال کا فیصلہ بھی ہو جائے گا. دکاندار اس سے پوچھ رہا ہے کہ رومال کے بارے میں آپ کا کیا فیصلہ ہے، آپ رومال دینا چاہتے ہیں کتنے رومال میں؟ تو خریدار کہتا ہے کہ پہلے مجھے جرابیں دکھائیے، رومال بھی میں دیکھ لوں گا. دکاندار یہ دیکھیے جرابیں ہے، ریشمی ہے، ریشمی ہے، ریشمی، کتنے جوڑے پیش کروں؟ یعنی وہ تعریف کرتے ہوئے کہہ رہے کہ ریشمی ہے، ریشمی، میرے جرابیں جو ہیں بہت اچھی ہیں. خریدار آپ مال دکھا رہے ہیں، قیمت نہیں بتاتے. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ آپ دکھائے جا رہے ہیں، پہلے مجھے رومال دکھا دیے، جرابیں دکھا دی، آپ کی قیمت نہیں بتا رہے کہ ہے کتنے کے. دکاندار ایسے ہی کرتے ہیں نا، شاپنگ کے لیے آپ جائیں خریداری کے لیے تو چیزیں دکھاتے رہتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ دیکھیں، جب سب پسند آ جاتا ہے پھر بعد میں قیمت بتاتے ہیں. کہ آپ اپنی چیزیں بن داموں بیچتے ہیں. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ آپ چیزیں بغیر پیسوں کے بیچتے ہیں، پیسے نہیں لیتے آپ. دکاندار ہاں صاحب بالکل مفت. جیسے دکاندار اپنی باتوں میں لے کر آتے ہیں نا خریداروں کو. قیمت برائے نام ہے، برائے نام بہت کم، رومال 80 روپے کا ہے اور جرابوں کو جوڑا 120 روپے کا. خریدار میاں دکاندار یہ قیمت بہت زیادہ ہے، نفیس مال بھی نفیس ہے اور جرابیں بھی. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ قیمت تو زیادہ ہے لیکن رومال بھی اچھا ہے، نفیس اچھا، اور وہ جرابیں بھی. اب دکاندار کیا جواب دیتا ہے، ہم اپنے مال کو چند پیسوں کے نفع پر بیچتے ہیں، کسی اور دکان سے دریافت کر لیں پھر آپ کو تسلی ہو جائے گی. یعنی وہ کہتا ہے کہ میں اپنی چیزوں کو بہت کم نفع لیتا ہوں، چیز اچھی بیچتا ہوں. اگر آپ کو یقین نہیں آ رہا آپ بازار جا کے اور دکانوں سے پتہ کر لیں تو آپ کو یقین ہو جائے. دکاندار آپ نہ کہ آپ اپنی چیزوں کا قیمت بڑھانے کے لیے. خریدار رومال اور جرابوں کی صحیح قیمت بتائیے، میں کچھ اور چیزیں بھی خریدوں گا. تو پھر خریدار کہتا ہے کہ مجھے ان قیمت اچھی بتائیں، قیمت میں تھوڑی کمی کریں تو میں اور سامان بھی خرید لوں گا آپ کی دکان سے. دکاندار صاحب ہماری دکان کا حساب باٹا جیسا سمجھیے، ایک زبان ایک دام. باٹا کی دکان جو پاکستان میں ہوتی ہے اس میں قیمتیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں، اسی قیمت پہ ملتے ہیں. وہاں پہ پرائز بھاؤ نہیں کرایا جاتا، جو قیمت لکھی ہوتی ہے. ہم یہاں شاپنگ کے لیے جاتے ہیں، جو قیمت لکھی ہوتی ہے ہم اسی قیمت پہ چیز لینی ہوتی ہے. تو یہی کہہ رہا ہے کہ باٹا جیسا ہے، ایک زبان ایک دام، ایک قیمت ہے، بس قیمت میں کوئی نہیں. خریدار اگر سچ مچ درست کہتے ہیں تو مجھے آپ کی سچائی پر فخر ہے. اب میں سچی دکان چھوڑ کر جھوٹی دکانوں پر نہیں جاؤں گا. تو خریدار کہتا ہے اگر آپ واقعی آپ سچ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی دکان کی چیزیں بہت اچھی ہیں، آپ نفع بہت کم لیتے ہیں، تو پھر میں اس سے سارا سامان خریدوں گا. میں آپ کی سچے انسان کو چھوڑ کے میں جھوٹے انسانوں کے پاس کیوں جاؤں، ان جھوٹی دکانوں پہ کیوں جاؤں؟ دکاندار پھر حکم کیجئے، آپ کی قدردانی کا شکریہ. دکاندار کہتا ہے بہت بہت شکریہ، آپ نے میری سچائی کو مانا، آپ حکم کیجئے آپ کو کیا کیا چاہیے. خریدار 5 رومال، 5 جوڑے جراب اور 1 چھتری بھی ڈال دیجئے مگر اچھی سی ہو. یعنی وہ کہتا ہے کہ مجھے یہ چیزیں دے دو اور بہت اچھا سا سامان ہو. دکاندار یہ لیجئے، آپ کی تشریف آوری کا شکریہ. دکاندار اب کہتا ہے کہ یہ لیجئے، سامان دے کر آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ یہاں تشریف لائے. خریدار رقم تو آپ نے نہ بتائی نہ وصول کی، شکریہ مفت میں دے مارا. خریدار کہتا ہے کہ آپ نے پیسے تو مجھ سے لیے نہیں، بلا جب شکریہ کہہ دیا. دکاندار یہ لیجئے بل، کل 800 روپے ہی تو ہے، یہ تو ہوئے. خریدار
یہ لیجیے 1000 روپے، اپنی رقم وصول کیجیے اور بقایا دکان لینے کے دینے، یہ تو لینے کے دینے پڑ گئے، یعنی مذاق کرتے ہوئے کہ پہلے لیے بعد میں دے دیے پیسے، باقی بقایا پیسے، اچھا آپ کی خوشی کے لیے یہ لیجیے 200 روپے۔ یعنی یہاں بات چیت ختم ہوئی دکاندار اور خریدار کی۔ تو آپ نے اسی طریقہ ہے کالمہ لکھنا ہے ایک فقیرنی کے اور فقیرنی کے درمیان بات چیت کا، کہ فقیر اور فقیرنی آپس میں کس طریقے سے بات چیت کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں آپ نے مکالمہ لکھ کے پھر مجھے بھیجنا ہے۔ اللہ حافظ۔